अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। पिछले कई दिनों से आपको रिपोर्ट कर रहे हैं कि कश्मीर के हालात बड़ी तेजी के साथ तसादुम की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर अब नया फैशन बन चुका है, एक न्यू नॉर्मल है कि ताकत का अंधाधुंध इस्तेमाल किया जाए, किसी भी सियासी मामले को ताकत के साथ कुचला जाए और उसके बाद मजीद नफरतें, मजीद लाकानूनियत, मजीद इंसानी हकूक की धज्जियां उड़ाई जाए। अब कोई मेरे जैसा सर फिरा अगर इन मामलात पे आवाज उठाए, बोले, तो फिर वो ना तो बोलने के काबिल रहता है, बाज़ औक़ात तो नजर भी नहीं आता। तो ये भी एक अलमिया है कि यानी आप जुल्म भी बर्दाश्त करें, आप जुल्म होता हुआ भी देखें और फिर उस जुल्म को आप रिपोर्ट भी ना कर सकें। अभी पाकिस्तान का मीडिया अगर आप देखें तो आपको शर्म आएगी कि आप इंडिया के अंदर बैठे हुए हैं या पाकिस्तान के अंदर, जिस तरह से वो कह रहे हैं कि शर्म पसंदों का एक टोला, वही पीटीआई वाला पैटर्न, शर पसंदों का एक टोला, दहशतगर्दों की एक तंजीम, एक कदम तंजीम जो फसादात फैलाना चाहती है और वो मुख्तलिफ मामलात को इस्तेमाल करके अवाम के अंदर गमो गुस्सा बढ़ा रही है, ये है वो है। इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं आज़ाद कश्मीर की अवामी एक्शन कमेटी के लिए। और मैं तो पहले दिल से कह रहा हूं, पीपल्स पार्टी इसके अंदर बराबर की शरीक है। अभी ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? ताज़ा तरीन अपडेट यह है कि जनाब 72 गिरफ्तारियां हो गई हैं आज़ाद कश्मीर में। अब तक कल अदम एक्शन कमेटी के 72 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। तर्जमान आईजी पुलिस कहता है भाई 72 को हमने गिरफ्तार कर लिया है, मजीद गिरफ्तारियां जारी हैं। सुबह आपको बताया था कि एयरपोर्ट्स पर तमाम लिस्टें दे दी गई हैं, कोई भी मुल्क से बाहर ना जाने पाए। और आज से वो जो इंटरनेट बंद करने वाली, मोबाइल फोन सर्विस करने वाली थी खबर, वो भी नाफुजुल अमल हो गई है। अभी मैं बताता हूं क्या हो रहा है। अभी मैं इस्लामाबाद की सड़कों पर ट्रैवल कर रहा था, रेड जोन के करीब सीरीना चौक है जहां पे वो अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात भी हो रहे थे। वहां पे मैंने कुछ बसें देखी, बड़ी बड़ी बसें, उन बसों के ऊपर सामान रखा हुआ। ये जो रूट है ना, ये जो सड़क है सीरीना चौक, सेंसिटिव एरिया है, यहां पे हमने कभी बसें नहीं देखी। इतनी बड़ी बसें कहां से आ गई? अगर बसें से जाना भी हो तो फैजाबाद से होती हुई मरी से होती हुई, अगर उन्हें आगे जाना हो मरी की तरफ या कश्मीर की तरफ या फैजाबाद, उधर से। तो ये सीरीना चौक के आसपास कभी बड़ी बसेस नजर नहीं आई। जब अंधेरा भी था, अब जब गाड़ी ड्राइव कर रही होते हैं तो आप पूरा देख भी नहीं आ पाते। मैंने तवज्जो से देखा, मुझे ना गाड़ियों के अंदर काली वर्दियों वाले लोग नजर आए। मैंने कहा ये काली वर्दी इस्लामाबाद पुलिस की काली वर्दी तो नहीं है। अच्छा, मजीद मैंने गौर किया तो मुझे ये मालूम हुआ कि ये तो एफसी है। एफसी का कोई अकाट हो रहा है और गालबन जाहिर ये अकाट इसीलिए हो रहा कि कश्मीर भेजा जाए। उस वक्त मैंने वहां पे एक क्लिप रिकॉर्ड की है, बहुत ज्यादा गाड़ियां तो नहीं हुई उस वक्त वहां पे आप आई इस वीडियो के अंदर, लेकिन आप जरा ये वीडियो देखें। जी अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर में जी हालात कशीदा होने का खतरा है। मैं इस वक्त मरी रोड पे मौजूद हूँ और यहाँ से दर्जनों बड़ी बसें भर भर के, ये अभी भी आप देख रहे हैं आगे जो है वो बड़ी बसें आ रही हैं। इस तरह के कुछ कोस्टर आ रहे हैं, कुछ बसें आ रही हैं जो बड़ी तादाद के अंदर यहाँ से गुजर रही हैं और गालबन इनको जो है इन बसेस को कश्मीर ले जाया जाएगा। आज भी खबर आई है कि कश्मीर एक्शन कमेटी के, जिसको अब कलअदम करार दे दिया गया है, को 70 के करीब रहनुमाओं को या लोगों को गिरफ्तार किया गया है। तो अब बड़ी तादाद में मुख्तलिफ जो गाड़ियां यहाँ मरी रोड पे सीरीना के आसपास देखी जा रही हैं और मैंने गौर करके देखा तो उसके अंदर काली वर्दी के अंदर जो एफसी के एहलकार हैं वो मौजूद थे। तो अल्लाह खैर करे। लग ऐसा रहा है कि कश्मीर के हालात अल्लाह ना करे एक दफा फिर कशीदगी की तरफ जाने जा रहे हैं और आप देखते हैं कि इसका क्या नतीजा निकलता है। इससे पहले तो पाकिस्तान में जितने भी एहतजाज हुए हैं, इस तरह के प्रोटेस्ट हुए हैं, उनका बड़ा ब्रूटल और बड़ा अजीबोगरीब नतीजा निकला है। तो अल्लाह खैर करे। अच्छा, अब आपको अंदाजा तो हो गया होगा ना एटलीस्ट कि क्या खिचड़ी पक रही है। एक तरफ गिरफ्तारियां, सर्विस बंद, इंटरनेट बंद, और उस दूसरी तरफ वो जो एक्शन कमेटी थी उसको सस्पेंड कर दिया, कलअदम कर दिया। फिर दूसरी तरफ आजाद कश्मीर के वजीर आजम फैसल मुमताज राठौर, ऐसी सेंसिटिव सूरत हाल में तो उनको होना चाहिए कश्मीर के अंदर, वो इस्लामाबाद में मुलाकातें करते फिर रहे हैं और कह रहे हैं कि देखो ये है ही शरपसंद, ये एक्शन कमेटी वाले शरपसंद हैं, ये मुज़ाकरात की आड़ में फसाद फैलाना चाहते हैं, ये रियासत को सरेंडर करने पर मजबूर करना चाहते हैं। भाई किसी एस्टैब्लिशमेंट को बाद में गाली देना,
یہ جو ہمارے آزاد کشمیر کے بھائی ہیں، لیکن پہلے اپنے وزیر اعظم کا حال تو دیکھو، اپنے صدر کا حال تو دیکھو، جو یہ سب کچھ کروا رہے اور جو کچھ اس کے اندر برابر کے شریک ہے۔ اب اسلام آباد کی پولیس سے بہت زیادہ خبریں آ رہی تھی کہ نہیں جانا چاہتے اہلکار، انہیں نمبر بند کر دیے ہیں، چھٹیاں لے لی ہیں، ان کو زبردستی بلایا جا رہا ہے۔ تو ابھی خبر ہے خصوصی ڈیوٹی پر کشمیر روانہ ہونے سے پہلے اسلام آباد پولیس بکروں کا صدقہ دے رہی ہے۔ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے احتجاج کی کال دے رکھی ہے، جس کے لیے آزاد کشمیر حکومت نے اسلام آباد سے نفری طلب کر رکھی ہے۔ 2 بکروں کی جانے سے پہلے جی صدقہ دیا گیا ہے کہ خیر و خیریت سے جائیں، یہ وہاں پہ فتح کریں۔ اس ساری صورتحال میں انڈین میڈیا کیا رپورٹ کر رہا ہوگا؟ اچھا، اگر یہ نفرت بڑھے گی تو پھر فائدہ کس کا ہوگا، نقصان کس کا ہوگا؟ اچھا، نفرت بڑھے گی تو اس نفرت کے بڑھانے کے اندر تو کشمیر کے رہنماؤں کا اپنا ہاتھ ہے۔ کسی اور کا تو گلا بندہ بعد میں کرے نا، کہ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے، وفاقی حکومت کر رہی ہے، فلانے کر رہی ہے۔ سب سے پہلا پرائمری تو جو سورس ہے، جو ریزن ہے، وہ تو خود آزاد کشمیر کی اپنی حکومت ہے، پیپلز پارٹی کی، جو یہ سب کچھ کروا رہے ہیں، جو اس کی مذمت بھی نہیں کر رہے، جو اس کو روک بھی نہیں پا رہے، یا ایٹ لیسٹ اس کو ڈس اور بھی نہیں کر رہے، وہ تو اور کر رہے ہیں۔ تو یہ بڑی جناب خطرناک صورتحال ہے۔ دوسری طرف اس سارے کرائسس کے اندر خیبر پختونخوا سے ایک اچھی خبر آئی ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر جو پولیس کا حال ہے، جو اداروں کا حال ہے، یہ خبر سنیے گا۔ جھوٹی گواہی اور تفتیش میں غفلت، پشاور کی مقامی عدالت نے تفتیشی افسر ہدایت اللہ کو 10 سال قید کی سزا سنا دی ہے۔ تفتیشی افسر کو جیل منتقل کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے۔ تفتیشی نے اہم ڈیجیٹل شواہد فرانزک لیبارٹری نہیں بھجوائے اور چشمدید گواہوں کے بیانات قلم بند نہیں کیے، جو تفتیشی سنگین غفلت ہے تفتیش کی۔ اچھا، کیس میں غفلت پر پراسیکیوٹر عباد الرحمان اور ڈپٹی پبلک پراسیکیوٹر جاوید علی کو بھی نوٹس جاری کرتے ہوئے وضاحت طلب کر لی۔ تو بھائی اس طرح سے پولیس پر ہاتھ ڈالا جائے گا، یہ جو من مانیاں کر رہے ہیں، تب جا کے آپ کی پولیس سیدھی ہوگی، تو یہ ایسا اقدام ہے جو پشاور کے اندر کیا گیا ہے۔ دوسری طرف ایک اور خبر سن لیں، وزیر داخلہ محسن نقوی، ان کو ملک میں ہونا چاہیے جو صورتحال ہے، بہرحال وہ تہران روانہ ہو گئے ہیں، ہو رہے ہیں، تیاریاں کر رہے ہیں تہران روانہ ہونے کی۔ محسن نقوی ایران کے سپریم لیڈر کو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا خصوصی پیغام بھی دیں گے۔ بہرحال اچھا چھوڑ دیں، ثاقب چدڑ، وہ نون لیگی بدماش جو خاتون ایکٹر کو ہراساں کر رہا تھا، اب اس کا بیان آیا۔ ایک تو اس کی ضمانت منظور ہو گئی، جو پرچہ درج ہو گیا تھا NCCIA میں، اب وہ الزامات مزید لگا رہا ہے، جیسے وہ چھنا کاکا ہے، جیسے لوگ بیوقوف ہیں۔ کہتے ہیں مومنہ سے 2020 میں ملا، جلد قریبی تعلقات بنے، اکٹھے سفر کیا، اخراجات میں نے اٹھائے، پہلی شادی اور طلاق کا پتہ چلنے پر شادی سے انکار کیا۔ مومنہ کی بہن رمشا نے $10,000 لیے، مومنہ کے اکاؤنٹ میں مختلف اوقات میں 83 لاکھ بھیجے۔ تو بھائی اب کروڑوں سے بات 83 لاکھ پر آ گئی ہے، پہلے کہتے کروڑ روپے۔ تو بھائی کسی نے آپ سے مانگے تھے؟ آپ نے قرض دیا تھا، آپ اپنی خوشی سے اس وقت من مانیاں رنگ رلیاں کر رہے تھے۔ اچھا، دوسری طرف حکومت کا بیڑے گرک ہے، چھوڑ دینا، حکومت کو ڈسکس ہی نہ کریں۔ یہ جو ہمارے کشمیر کے بھائی کہہ رہے ہیں نا کہ حکومت ہے پاکستان، او بھائی اس حکومت کا بیڑے گرک ہے۔ اس حکومت سے ایک آمنہ شیخ ہے، غالباً پنجاب اسمبلی سے MP ہے، فارم 47 کی یا خصوصی سیٹ پر، کہتی ہیں مہنگے پیٹرول کا نا ایک اور بھی اینگل ہے جو لوگ نہیں دیکھ رہے۔ کہتے ہیں جب کسی چیز کو ڈسکریج کرنا ہو نا تو پھر وہ چیز مہنگی کر دیتے ہیں۔ جیسے وہ کہتی ہیں سگریٹ، جو لوگ سگریٹ پیتے ہیں تو آپ نے سگریٹ مہنگا کر دیں، وہ سگریٹ کم کر دیں گے۔ تو اس طرف کہتے ہیں کہ پیٹرول کی کم استعمال کے لیے امریکہ کی یہ حکمت عملی ہے کہ پیٹرول مہنگا کر دیا جائے۔ یعنی یہ جو پاکستان دنیا بھر میں پیٹرول مہنگا ہے نا، وہ کہتے ہیں حکمت عملی ہے، اس کے اندر بھی مصلحت ہے کہ پیٹرول کم استعمال ہوگا۔ ڈسکریج، بھائی ڈسکریج اگر کسی چیز کو کرتے ہیں تو اس کا آلٹرنیٹ دیا جاتا ہے۔ اگر آپ مجھے منع کرتے ہیں کہ بھائی آپ نے گندم کی روٹی نہیں کھانی، آپ مجھے ریکمینڈ کرتے ہیں کہ بھائی آپ جو کی روٹی کھائیں، اس کے اندر زیادہ فائبر ہوتی ہے، یا اس کو شوگر کے لیے یا ویٹ لوز کے لیے زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ آپ نے روٹی نہیں کھانی تو آپ کہتے ہیں رس کھانا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ ہم ایک روڈ بند کر رہے ہیں تو دوسرا راستہ آپ کھولتے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں نہیں بھائی ڈسکریج۔ تو اس طرح سے کہ جائلوں سے آپ ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں۔ بہرحال اس سارے گناہ کے اندر یہ جو بھی تماشا ہوگا، پیپلز پارٹی برابر کی شریک ہے۔ اور پھر جب الیکشن آئیں گے 27 جولائی کو،
تو پھر ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی کشمیر میں حکومت بنا لے، پھر لوگ ان کو ووٹ دیں اور سارا ملبہ کسی اور پہ ڈال دیا جائے اور وہ اسلام آباد میں بیٹھ کے عیاشیاں کر رہے ہیں۔ ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔